میں قاری مدد عبد المنان صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ آیات مبینات کی تلاوت کا کر پائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد والمشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما بطش ربك لشديد
کے آیات مبینات کی تلاوت سے سب حاصل کر رہے تھے۔